ہرون آباد ڈی پی او بہاول نگر قدوس بیگ اور ڈی ایس پی ملک اجاز کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ صدر افضل کھوکھر کی کامیاب کارروائی۔ ہرون آباد ایس ایچ او افضل کھوکھر کی بڑی کامیابی۔ چند روز قبل گھریلو ناچاکی پر اپنی بیوی کو موت کے گھاٹ اتارنے والا ملزم انصر کو گرفتار کر لیا۔ ملزم چند روز قبل شک کی بنا پر اپنی بیوی صوفیہ بی بی کو کلہاڑی کے وار کر کے قتل کیا تھا اور فرار ہو گیا۔